أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. ولقد آتينا اور البتہ تحقیق ہم نے عطا کیا داؤد علیہ السلام کو منا اپنی طرف سے فضلن فضل فضیلت اور البتہ تحقیق ہم نے عطا کیا داؤد علیہ السلام کو اپنی طرف سے فضیلت عطا کی یعنی بڑائی عطا کی بڑائی یا اسی طرح فضیلت معنی کر لیں اس کا اور تحقیق البتہ ہم نے عطا کی داؤد علیہ السلام کو اپنی طرف سے فضیلت فضیلت اللہ نے ان کو عطا کی بھائی نبوت بخشی فضیلت یعنی بڑائی بزرگی دی اوروں پر کتاب دی ہم نے نبوت دی اور اسی طرح یہ آگے کچھ خاص انعامات جو اللہ نے کیے آگے ذکر فرما رہے ہیں. یا جبال اوبی معه والطیر یا جبال اے پہاڑو اوبی تم دہراؤ اوب یعوب تعویب کے معنی ہیں دہرانا اوبی معه تم دہراؤ ان کے ساتھ یعنی تسبیح کو دہراؤ ان کے ساتھ. داؤد علیہ السلام جو ہیں ان کو اللہ نے بڑی خوبصورت آواز دی تھی اور وہ جب تسبیح وغیرہ بیان کرتے تھے تو پہاڑ بھی ان کے ساتھ اللہ کی تسبیح بیان کرتے پرندے بھی ان کے ساتھ تسبیح بیان کیا کرتے تھے. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے حکم دیا تھا پہاڑوں کو اور پرندوں کو یا جبال اے پہاڑوں اوبی معه تم دہراؤ ان کے ساتھ یعنی تسبیح کو ان کے ساتھ دہراؤ بھائی. والطیر اور اے پرندو والطیر کا عطف جبال پر ہے بھائی طیر کا عطف کس پر ہے جبال پر اور جبال منادا ہے مبنی علی الضم بھائی مبنی علی الضم مبنی علی الضم اور آپ نے نحو میں پڑھا ہے کہ یا جو ہے یہ قائم مقام ہے کس کے ادعو کے ادعو کے میں پکارتا ہوں اور یہ جو منادا ہوتا ہے یہ ہے تو مبنی علی الضم لیکن دراصل یہ مفعول ہے بھائی دراصل یہ کیا ہے مفعول ہے مفعول تو محلن یہ منصوب ہے بھائی مبنی علی الضم ہے نا مبنی ہے ضم پر اور مبنی کا اعراب کیسے بتایا جاتا ہے محلن تو محل کے اعتبار سے یہ منصوب ہے. مثلا آپ کہتے ہیں یا زید دراصل کیا ہے ادعو زیدن میں زید کو پکارتا ہوں میں زید کو پکار رہا ہوں یا میں زید کو بلا رہا ہوں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی تو یہاں بھی یہ محلن منصوب ہے تو طیر کا اس پر عطف ہے محل کے اعتبار سے اس کے محل پر عطف ہے اور محل کے اعتبار سے یہ منصوب تھا تو طیر بھی کیا آیا منصوب آیا بھائی. تو داؤد علیہ السلام کو اللہ نے بڑی ہی خوبصورت آواز دی تھی بھائی مشہور ہے آج تک بھائی لحن داؤدی بھائی لحن داؤدی چنانچہ یہ نکل جاتے جنگل کی طرف اور وہاں پھر تسبیح وغیرہ اللہ کی پاکی بیان کرتے تھے اپنی خوبصورت آواز میں تو ان کے ساتھ ساتھ پہاڑ بھی اللہ کی تسبیح بیان کرتے اور پرندے بھی. یا جبال اے پہاڑو اوبی معه
تم دہراؤ ان کے ساتھ، یعنی تم ان کے ساتھ تسبیح دہراؤ، و طیرا اور اے پرندو، و علنا لہ الحدید، حدید کہتے ہیں لوہے کو، اور علنا ہم نے نرم کیا، بھائی علانا یلینو کے معنی ہے نرم کرنا، و علنا لہ الحدید اور نرم کر دیا تھا ہم نے ان کے لیے لوہے کو، ان اعمل صابغات، یہ کہ بناؤ صابغات پوری زرہیں، صابغات جمع ہے صابغتن کی، اور صابغتن کہتے ہیں پوری زرہ بھائی، مکمل زرہ، کشادہ زرہ جو ہو، مکمل زرہ ہو بھائی، یعنی جو پورے بدن کو ڈھانپ لے بھائی، یہ نہیں کہ نامکمل ہو بدن کا کچھ حصہ تو اس میں چھپے اور کچھ نہ چھپے، ایسا نہیں، بلکہ مکمل زرہ ہو، اسے کیا کہا جاتا ہے؟ صابغہ کہا جاتا ہے. اصل میں تو یہ صفت تھی، درعن صابغتن، درعن کہتے ہیں زرہ کو اور صابغہ کا معنی پوری، تو کیا ترجمہ ہوا؟ درعن صابغتن پوری زرہ، مکمل زرہ بھائی، کشادہ زرہ. زرہ جانتے ہیں یا نہیں بھائی؟ وہ جنگی لباس بھائی جو جنگوں میں پہنا جاتا تھا، وہ لوہے کی قمیص وغیرہ، اور پھر جس سے تلوار وغیرہ اثر نہیں کرتی تھی بھائی، حفاظت کے لیے تلوار وغیرہ اور تیروں سے اور نیزوں سے بچنے کے لیے وہ جنگی لباس پہنا جاتا تھا، تو اسے زرہ کہتے ہیں بھائی. دیکھا یا نہیں بھائی؟ عجائب گھر میں تو دیکھی ہوگی بھائی. تو ہم نے، اللہ فرما رہے ہیں، ہم نے ان پر یہ احسان بھی کیا کہ ان کے لیے کیا کیا تھا؟ لوہے کو نرم کر دیا تھا. ان اعمل، یہ کہ بناؤ، صابغات پوری زرہیں، تو یہ صابغات جمع ہے صابغتن کی، اور میں نے بتلایا یہ دراصل صفت تھی، درعن صابغتن، درعن کہتے ہیں زرہ کو، اور صابغتن مکمل پوری ہو، جو کشادہ ہو، پوری زرہ مکمل زرہ. پھر یہ جو صفت تھی اسی کا کو استعمال، یہ استعمال ہونے لگی زرہ کے لیے بھی بھائی، تو زرہ ہی کو کیا کہنے لگے؟ کشادہ زرہ ہو، جو پوری زرہ ہو اسے کیا کہنے لگے؟ صابغتن کہنے لگے. ان اعمل صابغاتن، یہ کہ بنائیں آپ صابغاتن پوری زرہیں، وقدر فی السردی، اور اندازہ رکھیے فی السردی بننے میں، زیرہ کے بنانے میں، سرد کہتے ہیں زیرہ کا بنانا، زیرہ کو بننا، اس کی کڑیوں کو آپس میں جوڑنا. بھئی زیرہ آپ نے دیکھی ہے کہ وہ چھوٹے چھوٹے لوہے کے حلقے ہوتے ہیں جنہیں آپس میں جوڑا گیا ہوتا ہے، تو اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے ان کے لیے لوہے کو نرم کر دیا تھا، یہ کہ بنائیں وہ کیا بنائیں؟ صابغات ان پوری زیریں، وقدر فی السردی، اور اندازہ رکھیے فی السردی ان کے بننے میں، یا یوں کہیں کڑیوں کے جوڑنے میں. زرہ کا بننا وہی ہے نا، کڑیوں کو جوڑنا ہے آپس میں اس کے، اور اندازہ رکھیے کڑیوں کے جوڑنے میں. کیا معنی اندازہ رکھیے بھائی؟ معنی یہ ہے کہ ہم نے ان کے لیے لوہے کو نرم کر دیا تھا. حضرت داؤد علیہ السلام جو تھے، کہتے ہیں ان کو اللہ نے بادشاہت بھی دی تھی، اور انہی کے بیٹے ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام کے، جنہیں پھر وہ عظیم بادشاہت اللہ نے نصیب فرمائی جو ان کے بعد کسی اور کو نہیں ملی. جنات بھی ان کے مسخر تھے، ہوا بھی ان کے لیے مسخر تھی، پرندے وغیرہ بھی ان کے لیے مسخر تھے بھائی. تو حضرت داؤد علیہ السلام کو بھی اللہ نے بادشاہت نصیب فرمائی تھی. آپ راتوں کو بھیس بدل کر نکلا کرتے تھے لوگوں کے احوال معلوم کرنے کے لیے، اور لوگوں سے پوچھتے بھی تھے کہ تمہارا بادشاہ کس قسم کا ہے. رات ہوتی اپنے آپ کو چھپایا ہوتا، کسی کو یہ تو پتہ نہیں ہوتا تھا یہ خود بادشاہ یہی ہیں، تو اس طرح حالات معلوم کرتے تھے. تو اسی طرح ایک رات نکلے ہوئے تھے، تو اللہ نے ایک فرشتے کو انسانی شکل میں بھیج دیا، تو فرشتے سے ملے، یہ انہوں نے دیکھا یہ کوئی انسان ہے، تو پوچھا بھائی تمہارا بادشاہ کس قسم کا ہے، اور بھی باتیں پوچھی ہوں گی کہ کوئی تکلیف تو نہیں ہے، کوئی پریشانی تو نہیں، لوگوں کے لیے کوئی مسئلہ تو نہیں، اور یہ بھی پوچھا کہ تمہارا بادشاہ کس قسم کا ہے. وہ کہنے لگا بادشاہ تو ہمارا بڑا اچھا ہے،
لیکن اگر ایک بات نہ ہوتی، پریشان ہو گئے، پتہ نہیں کیا بات ہوئی، پوچھا کیا بات، کہتے ہیں یہ کہ وہ بیت المال سے لے کر کھاتے ہیں، اگر وہ بیت المال سے نہ کھاتے، خود اپنے ہاتھ سے کما کر کھاتے تو پھر بڑا اچھا ہونا تھا۔ داؤد علیہ السلام نے پھر آئے تو اللہ سے دعا کی کہ اللہ مجھے کوئی ایسی چیز سکھا دیجئے کہ میں خود اپنے ہاتھ سے عمل کر کے کمایا کروں، اپنے گھر والوں کو بھی کھلایا کروں۔ چنانچہ اللہ نے آپ کے لیے لوہے کو نرم فرما دیا، لوہا اس طرح ان کے لیے ان کے ہاتھ میں نرم ہوتا تھا جس طرح موم بئی یا گوندا ہوا آٹا جس طرح نرم ہوتا ہے، جس طرف اس کو چاہیں موڑ لیں، جس طرح کی شکل چاہیں دے دیں، تو وہ ان کے ہاتھ میں لوہا اس طرح نرم ہو جایا کرتا تھا۔ بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ حالانکہ لوہے کو تو کوئی شکل دینے کے لیے بھائی بھٹی میں اسے خوب گرم کرنا پڑتا ہے اور پھر اس کو کوٹنا پڑتا ہے، بڑا مشکل کام ہوتا ہے، لیکن ان کے لیے اللہ نے اس طرح کر دیا تھا جیسے ایک نرم سی چیز ہو، تو وہ اس اور پھر وہ اس سے زرہ بنا کر فروخت کیا کرتے تھے بھائی، زرہیں بناتے تھے۔ تو یہی اللہ فرما رہے ہیں وَعَلَن، تو زرہ فروخت کرتے اور اس سے جو پیسے حاصل ہوتے وہ اپنے اوپر کچھ خرچ کرتے اور گھر والوں پر اور باقی فقراء وغیرہ اور مساکین پر خرچ کرتے تھے۔ وَعَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ، اور نرم کر دیا تھا ہم نے ان کے لیے لوہے کو، اَنِ عَمَلْ سَابِغَاتٍ، یہ کہ بنائیں آپ سابغاتٍ پوری زرہیں، وَقَدِّرْ فِي السَّرْدِ، اور اندازہ رکھیں آپ، اندازہ رکھیں فِي السَّرْدِ، ان کے کڑیوں کے جوڑنے میں، یعنی اس طرح نہ جوڑیے کہ کوئی کڑی بڑی ہے تو کوئی چھوٹی ہے، کوئی پتلی ہے کوئی موٹی ہے، بلکہ متناسب طریقے سے ساری برابر کڑیاں ہونی چاہیے جس حد تک ہو سکیں، ان میں تناسب ہونا چاہیے۔ وَقَدِّرْ فِي السَّرْدِ، اور اندازہ رکھیے ان کے بننے میں، کڑیوں کے جوڑنے میں، وَعْمَلُوا صَالِحًا، اور عمل کیجئے نیک، یعنی اے آلِ داؤد کیا، وَعْمَلُوا صَالِحًا، تم لوگ نیک عمل کرو، انی بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِير، یقیناً جو تم عمل کرتے ہو میں اسے دیکھنے والا ہوں، انی یقیناً میں جو تم عمل کرتے ہو بصیر، اسے دیکھنے والا ہوں۔ تو یہ بِمَا تَعْمَلُونَ کا تعلق بصیر سے ہے بھائی، بصیر سے، جار مجرور ہمیشہ کسی سے متعلق ہوتے ہیں، یہ کس سے متعلق ہیں یہاں پر، بصیر سے، اور تو لہذا اس کو ذرا مؤخر کریں پھر آپ ترجمہ بہترین آپ کو سمجھ میں آئے گا، کس طرح ہو جائے گا، انی بصیر بما تعملون، تو ترجمہ یقیناً میں دیکھنے والا ہوں جو کچھ تم عمل کرتے ہو۔ ولسلیمان الریح، اور سخرنا، اور ہم نے مسخر کر دیا تھا، فعل محذوف ہے یہاں پر، اور ہم نے مسخر کر دیا تھا سلیمان علیہ السلام کے لیے الریح، ہوا کو، ہوا ان کے حکم کے تابع تھی، اور ہم نے سلیمان علیہ السلام کے لیے ہوا کو مسخر کر دیا تھا، غدوہا شہر ورواحہا شہر، غدوہا ان کا، اس کا، ہاضمیر راجع ہے ریح کو بھائی، اس ہوا کا، اس ہوا کی صبح کی منزل شہرن، وہ ایک ماہ تھی، یعنی ایک ماہ کی مسافت تھی، ہوا ان کے لیے مسخر تھی بھائی، اور ان کے تخت کو ہوا بلند کر دیتی، جہاں یہ چاہتے وہاں پہنچا دیتی، اور اس کی رفتار اتنی تھی کہ جیسے اللہ ذکر فرما رہے ہیں، غدوہا شہرن، اس کی صبح کی منزل ایک ماہ کی مسافت تھی، شہرن ای مسیرت شہرن، تو غدو سے پہلے بھی مضاف نکالا، بعض کہتے ہیں مضاف نکالنے کی ضرورت نہیں، اور بعض علماء مضاف نکالتے ہیں، کس طرح، ای سیر غدوہا، اس ہوا کی صبح کی سیر، صبح کا چلنا، اس ہوا کا صبح کے وقت، غدو صبح کا وقت، صبح کے وقت کا چلنا، شہرن ای مسیرت شہرن، کتنی مسافت تھی، ایک ماہ کی مسافت تھی، یعنی صبح کے وقت میں، یعنی صبح سے لے کر زوال تک کے وقت کے اندر ہوا
کی رفتار اتنی تھی کہ وہ ایک ماہ کی جو مسافت ہوتی تھی اس کو اتنے وقت میں وہ طے کر لیتی تھی. وہ مسافت جسے ایک تیز سوار ایک مہینے میں طے کرتا تھا اس کو یہ ہوا صبح سے لے کر دوپہر کے وقت تک اتنے وقت میں یہ ہوا اس کو طے کر لیتی تھی, اتنی رفتار تھی. ورواحها شهر اي سير رواحها, اور اس کے شام کے وقت کی سیر جو تھی, شام کے وقت کا چلنا جو تھا, شهر اي مسيرة شهر, کتنا تھا؟ ایک ماہ کی مسافت تھی. تو یعنی صبح سے لے کر زوال تک اتنے میں وقت میں ہوا ایک ماہ کی مسافت طے کر لیتی تھی, اور زوال سے لے کر غروب آفتاب تک کے وقت کے اندر بھی ہوا ایک ماہ کی مسافت طے کر لیتی تھی, اتنی رفتار تھی بھائی. معنی سب کو سمجھ میں آ گیا. ولی سلیمان الریحا, اور ہم نے مسخر کر دیا تھا سلیمان علیہ السلام کے لیے ہوا کو. تو میں نے کیا بتلایا, سیر غدوها. بعض کہتے ہیں سیر کا لفظ یہ مبتدا کے اندر مضاف نکالنے کی ضرورت ہی نہیں ہے بھائی, اس کا اپنا ہی معنی یہ آتا ہے صبح کے وقت کا چلنا, اس کو کیا کہتے ہیں, غدو ان کہتے ہیں بھائی بعض کہتے ہیں, اور شام کے وقت کے چلنے کو کیا کہتے ہیں, رواح کہتے ہیں. تو سیر کا لفظ یہاں نکالنے کی ضرورت ہی نہیں. ہاں البتہ شہرن سے پہلے مسیرہ کا لفظ مضاف نکالیں گے, مسیرت شہرن. ودوہا شہرن, ان کے صبح کے وقت کی جو منزل تھی وہ ایک ماہ کی مسافت تھی, اور ان کے شام اور ان کی شام اور اس ہوا کی شام کی منزل جو ہے ایک ماہ کی مسافت تھی. ترجمہ سمجھ میں آگیا اچھی طرح؟ صبح کی منزل اس ہوا کی ایک ماہ کی مسافت تھی, اور شام کی منزل اس ہوا کی ایک ماہ کی مسافت تھی. وَأَسَلْنَا لَهُ, اور بہا دیا ہم نے, لہو ان کے لیے یعنی سلیمان علیہ السلام کے لیے, عین القطر, عین کہتے ہیں چشمے کو, قطر کہتے ہیں پگھلے ہوئے تانبے کو, قطر ان کسے کہتے ہیں, پگھلے ہوئے تانبے کو. تو اسال یسیلو کے معنی بہانے کے ہیں, اور بہا دیا تھا ہم نے یعنی جاری کر دیا تھا ہم نے سلیمان علیہ السلام کے لیے پگھلے ہوئے تانبے کا چشمہ, پگھلے ہوئے تانبے کا چشمہ. بھائی تانبا ویسے تو کانے زمین میں کانے کھود کر نکالا جاتا ہے, لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے اللہ نے باقاعدہ زمین سے تانبے کا ایک چشمہ جاری فرما دیا. جس طرح پانی کا چشمہ ہوتا ہے اور اس سے پانی پھوٹتا رہتا ہے, اس طرح تانبے کا ایک چشمہ, پگھلے ہوئے تانبے کا ایک چشمہ جاری فرما دیا جس سے تانبا نکلا کرتا تھا, اور اس سے پھر وہ مختلف چیزیں بناتے تھے. جی آگے جیسے ذکر بھی آ رہا ہے, وَأَسَلْنَا لَهُ عَيْنَ الْقِطْرِ, اور بہا دیا ہم نے ان کے لیے پگھلے ہوئے تانبے کا چشمہ. وَمِنَ الْجِنِّ, اور جنات میں سے بھی بعض جو ہیں, مَنْ يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ, بعض وہ تھے جو عمل کرتے تھے ان کے سامنے, بِإِذْنِ رَبِّهِ, ان کے پروردگار کے حکم سے یعنی اللہ کے حکم سے. اور بعض جنات بھی تھے جو وہ عمل کیا کرتے تھے ان کے سامنے ان کے پروردگار کے حکم سے. جنات کو بھی اللہ نے ان کے تابع کر دیا تھا, جنات بھی ان کی خدمت میں اسی طرح مصروف رہتے تھے جس طرح کوئی ایک عام خادم ہوا کرتا ہے بھائی. تو ان کی خدمت کرتے, وہ جو جو حکم دیتے تھے وہ سر انجام دیتے تھے. تو کہتے ہیں, وَمِنَ الْجِنِّ مَنْ يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ بِإِذْنِ رَبِّهِ, اور بعض جنات بھی وہ جو کہ عمل کیا کرتے تھے ان کے سامنے ان کے پروردگار کے حکم سے. وَمِنَ الْجِنِّ, اور جنوں میں سے یعنی بعض جنات. وَمِنَ الْجِنِّ, بھائی میں نے دیکھیے ادھر, میں نے میرے سامنے بہت سے درہم پڑے تھے, میں نے آپ سے کہا میں نے ان درہموں میں سے اٹھا لیے, کیا مانا, سارے اٹھائے یا بعض اٹھائے؟ بعض اٹھائے. تو یہاں بھی مین آیا تو بعض والا ترجمہ کریں, وَمِنَ الْجِنِّ, اور جنوں میں سے بھی بعض
من وہ تھے یعمل بین یدیہ جو عمل کیا کرتے تھے ان کے سامنے بِإِذْنِ رَبِّهِ ان کے رب کے حکم سے. تو یوں ترجمہ با محاورہ یوں ہو جائے گا اور بعض جنات بھی عمل کیا کرتے تھے ان کے سامنے یعنی ان کی خدمت کیا کرتے تھے کام کیا کرتے تھے ان کے سامنے بِإِذْنِ رَبِّهِ ان کے رب کے یعنی سلیمان علیہ السلام کے رب کے حکم سے. وَمَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ اور جو کوئی ہٹتا تھا ان میں سے عَنْ أَمْرِنَا ہمارے حکم سے. وَمَنْ يَزِغْ اور جو کوئی ان میں سے ہٹتا تھا یعنی چھوڑ دیتا تھا ان جنات میں سے عَنْ أَمْرِنَا ہمارے حکم سے یعنی ان جنات میں سے جو بھی ہمارے حکم سے ہٹتا تھا یعنی ہمارے حکم عدولی کرتا تھا ہمارے حکم پر عمل نہیں کرتا تھا. وَمَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا اور جو کوئی ان جنات میں سے ہٹتا تھا ہمارے حکم سے نُزِغْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ تو چکھاتے ہم اس کو آگ کا عذاب ہم اس کو آگ کا عذاب چکھاتے تھے ہم اس کو آگ کا عذاب چکھاتے تھے. چنانچہ کہتے ہیں بعض مفسرین لکھتے ہیں کہ اس سے دنیا ہی کا عذاب مراد ہے اور ایک فرشتہ اللہ نے مقرر کر دیا تھا سلیمان علیہ السلام کے لیے جس کے ہاتھ میں آگ کا کوڑا ہوتا تھا آگ کا کوڑا. تو جو کوئی جنات ان کے حکم پر عمل نہیں کرتا تھا حکم عدولی کرتا تھا تو اسے وہ آگ کوڑا فرشتہ مارتا تھا تو یہ آگ کا عذاب اسے سخت تکلیف والا تو اللہ اسی کا ذکر فرما رہے ہیں. تو عذاب سعیر سے کہاں کا عذاب مراد ہے دنیا ہی کا اور بعضوں نے کہا نہیں عذاب سعیر سے مراد آخرت کا عذاب ہے بھائی. تو اگر دنیا کا عذاب مراد لیں تو پھر ترجمہ یوں ہوگا بھائی وَمَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا اور جو کوئی ہٹتا تھا ان میں سے ہمارے حکم سے نزق ہو تو چکھاتے تھے ہم اس کو من عذاب السعیر آگ کے عذاب میں سے ہم اس کو چکھاتے تھے. اور اگر آخرت کا عذاب مراد ہو تو پھر ترجمہ یہ ہوگا نزق ہو من عذاب السعیر چکھائیں گے ہم اس کو آگ کے عذاب میں سے جو ہمارے حکم سے ہمارے حکم عدولی کرتا تھا ہم اسے آخرت میں آگ کا عذاب چکھائیں گے. اچھا بھائی آپ کیا پوچھ رہے ہیں جن بھی آگ کے بنے ہوئے ہیں تو ان کو آگ سے کیا تکلیف ہوگی. بھائی آگ سے بنے ہو سکتا ہے اور بھی اجزاء ہوں اور آگ سے بننے کے بعد اب وہ خود آگ تو نہیں رہے بھائی آگ سے بنے تو ہیں لیکن آگ تو اب نہیں تو لہذا آگ ان کو تکلیف دے گی بھائی. جیسے اس کی یہ بعض کتابوں میں بھی ذکر ہے کہ ایک بزرگ کے پاس ایک شخص آیا اور کہنے لگا وہ اس نے دو تین باتیں پوچھیں ان میں سے ایک بات یہ تھی کہ جن جو ہے وہ بھی آگ سے بنے ہیں تو جہنم میں جب ڈالے جائیں گے جہنم وہ بھی آگ ہی ہے تو انہیں اس سے کیسے تکلیف ہوگی. تو ان بزرگ نے مٹی کا ایک ڈھیلا اٹھایا بڑا سا اور زور سے اس آدمی کے سر پہ مارا بھائی تو وہ تکلیف کی وجہ سے چیخنے لگا تو کہنے لگے بھائی چیختے کیوں ہو تم بھی مٹی سے بنے ہو میں نے ماری بھی تمہیں مٹی ہے بھائی. تو دیکھو انسان مٹی سے بنا ہے لیکن مٹی سے اسے تکلیف ہوئی تو جن اگر آگ سے بنا ہے تو آگ سے اس کے جلنے میں کیا شبہ ہو سکتا ہے. اور بعض یہ بھی کہتے ہیں کہ جن جو ہیں وہ ان کے اکثر اجزاء وہ آگ ہے اکثر جز ان کا آگ ہے سارا جز سارے ہی وہ آگ سے نہیں بنے بلکہ اس میں اکثر جز کیا ہے آگ ہے اور بھی چیزیں ہیں بھائی. یعملون لہ ما یشاء من محاریب یعملون لہ بناتے تھے ان کے لیے ما یشاء وہ جو وہ چاہتے تھے جو حضرت سلیمان علیہ السلام چاہتے تھے جنات وہ ان کے لیے بناتے تھے.
یعملون له بناتے تھے ان سلیمان علیہ السلام کے لیے ما یشاء وہ جو چاہتے تھے من محاریبا یعنی کہ محل محاریب کا معنی محل یا قلعے قلعہ بھائی جو حفاظت کے لیے مضبوط گھر بنایا جائے تو اسے قلعہ کہتے ہیں بھائی تو محاریب جمع ہے محراب کی محراب کی تو وہ حضرت سلیمان علیہ السلام جو چاہتے تھے جنات ان کے لیے وہ بناتے تھے من محاریبا کس میں سے قلعوں میں سے یا محلوں میں سے یا اور بڑی بڑی عمارتوں میں سے سب اس میں داخل ہو گئے بھائی تو محاریب جمع ہے محراب کی اور محراب یاد رکھیے اصل میں محراب اس کا مادہ ہے حرب حرب اور حرب آپ جانتے ہیں جنگ کو کہتے ہیں عربی میں تو جو بڑا جنگجو ہوتا تھا اس کو محراب کہا جاتا تھا تو یہ اس میں فاعل ہے دراصل بھائی سمجھ میں آئی بات بھائی یہ اس میں اللہ کا صیغہ نہیں ہے یہ اس میں فاعل ہے بھائی تو جو بڑا جنگجو ہو اس کو محراب کہا جاتا تھا پھر جو قلعہ ہوتا اور محل تھا اس کا اس کو بھی محراب کہنے لگے کیونکہ وہ اس محل اور قلعے کی حفاظت کے لیے لوگوں سے لڑتا ہے بھائی جو جنگجو ہوگا لڑنے والا ہوگا وہ اپنے محل اور قلعے کی حفاظت کے لیے کیا کرے گا دوسروں سے لڑے گا بھائی تو لہذا اس محل اور قلعے کو بھی کیا کہنے لگے محراب کہنے لگے بھائی تو اصل میں یہ وہ جو بڑا جنگجو ہوتا اس کو کہا جاتا تھا سمجھ میں آیا اسی طرح یہ مسجد کے اندر بھی محراب جو اگلا حصہ جہاں امام کھڑا ہوتا ہے اسے بھی محراب کہتے ہیں بھائی اور یاد رکھیے یہ ابتدائے اسلام میں یہ محراب مسجد میں نہیں ہوتی تھی بھائی چنانچہ اسی لیے فقہا لکھتے ہیں کہ یہ حصہ مسجد سے باہر ہے بھائی لہذا امام کو اندر کھڑا ہونا چاہیے محراب کے اندر کھڑا ہونا مکروہ ہے بھائی امامت کروا رہا ہے تو کہاں کھڑا ہو ہاں محراب میں کھڑا ہوگا محراب تو خارج ہے مسجد سے تو ذرا پیچھے کھڑا ہو اور پھر باقی سجدہ وغیرہ بے شک اس حصے میں چلا جائے لیکن کھڑے ہونے کی جگہ پیچھے ہونی چاہیے بھائی مسجد کے اندر ہو تو بناتے تھے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے وہ جنات جو حضرت سلیمان علیہ السلام چاہتے تھے من محاریب محلوں میں سے و تماثیل تماثیل جمع ہے تمثال کی تمثال تمثال کہتے ہیں مجسمے کو مجسمے کو محل بناتے تھے عمارتیں بناتے تھے و تماثیل اور مجسمے بناتے تھے ان کے لیے ہماری شریعت میں مجسمے وغیرہ زندہ چیزوں کے یہ حرام ہیں ان کی شریعت میں جائز ہوں گے بھائی سمجھ میں آیا بھائی ان کی شریعت میں جائز ہوں گے تو ان کے لیے وہ مجسمے بناتے تھے زندہ چیزوں کے بھائی یعنی انبیاء کے ملائکہ کے فرشتوں کے اور اسی طرح جو نیک لوگ ہوتے تھے ان کے مجسمے بناتے تھے تاکہ ان کو دیکھ کر ان کی یاد آئے اور عبادت میں اور ذوق اور شوق پیدا ہو بھائی تو یہ زندہ چیزوں کے زیروح چیزوں کے مجسمے ہوتے تھے بعض کہتے ہیں کہ نہیں زندہ زیروح چیزوں کے مجسمے نہیں ہوتے تھے بلکہ بے جان چیزیں جو ہیں ان کے مجسمے ہوتے تھے یہ ارد گرد جیسے پہاڑ کی صورت ہے درختوں کی صورت ہے وغیرہ اور اس طرح کی تو جاندار چیزوں کے مجسمے نہیں ہوتے تھے تماثیل کا معنی سمجھ میں آ گیا بھائی و جیفان جیفان جمع ہے جفنتن کی اور جفنتن کہتے ہیں یہ آپ لغت میں دیکھیں گے تو اس کا معنی آپ کو پیالے کے ملے گا بھائی پیالے کے اور خاص طور پر جفناتن یہ وہ بڑے پیالے کو کہتے ہیں بھائی بڑے پیالے کو بلکہ اردو میں اس کو پیالہ نہ کہیں تھال کہیں بھائی تھال
تھال، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ان کے لیے وہ تھال بناتے تھے، تو اس کا ترجمہ کیا کریں؟ تھال کے کریں، کیونکہ جفنتن وہ پیالہ، اس سے جو چھوٹا پیالہ ہوتا ہے اس سے کہتے ہیں دس آدمی کھانا کھاتے تھے سیر ہو جاتے تھے، تو اس میں معلوم ہوا کم از کم 15-20 آدمی تو مل کر کھاتے ہوں گے، اور 15-20 آدمی جس سے کھاتے ہیں اسے پیالہ تو اردو میں نہیں کہتے بلکہ کیا کہیں گے؟ تھال ہی کہیں گے بھائی. اچھا تو جفان اس جفنتن کی جمع ہے. کل جوابی، جواب جمع ہے جابیتن کی، جابیتن کی، اور جابیہ کہتے ہیں بھائی پانی کا جو حوض ہوتا ہے، پانی کا تالاب جو ہو بھائی اسے جابیہ کہتے ہیں. تو وہ جنات بناتے تھے ان کے لیے محل بھی، و تماثیل اور مجسمے بھی، و جفان ان کل جوابی اور ایسے بڑے برتن کل جوابی جو کس کی طرح ہوتے تھے؟ تالاب کی طرح بڑے ہوتے تھے بھائی، حوض کی طرح بڑے ہوتے تھے. وجفان ان کل جوابی اور بڑے پیالے کل جوابی حوض کی طرح. وقدور الراسیات، قدور جمع ہے قدر ان کی، اور قدر ان ہانڈی کو کہتے ہیں جس میں کھانا پکایا جاتا ہے جی. اور یہاں مراد بڑی ہانڈیاں ہیں، اور بڑی ہانڈی بڑی ہو اس کو پھر کیا کہتے ہیں بھائی اردو میں؟ دیکھ کہتے ہیں بھائی، دیکھ بھائی جی. تو قدور راسیات، راسیات جمع ہے راسیتن کی، یعنی ایسی ہانڈیاں ہوتی جو اپنی جگہ پر جمی رہتی، گڑی رہتی تھیں، اتنی بڑی بڑی ہوتی تھیں کہ ان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانا بہت مشکل ہوتا تھا، وہ اپنی جگہ پر ہی رہتی تھیں، چولہوں پر ہی لگی ہوئی ہیں، اسی طرح گڑی ہوئی ہیں بھائی. تو قدور راسیات اپنی جگہ پر جمی رہنے والی دے گئیں، اپنی جگہ پر جمی رہنے والی دے گئیں، سمجھ میں؟ یہ بڑے بڑے برتن ہوتے تھے. وجفان ان کل جوابی، بڑے بڑے تھال جیسے کہ بڑے حوض ہوتے ہیں، اور اس میں پھر لشکر ہوتا تو سارے مل کر، سینکڑوں لوگ مل کر اس ایک ایک برتن میں سے کھایا کرتے تھے. وہ تانبے کا چشمہ، پگھلے ہوئے تانبے کا چشمہ اللہ نے بہا دیا تھا، تو یہ اس سے بڑے بڑے برتن. اسی طرح یہ جو اس پگھلے ہوئے تانبے سے پھر یہ بڑے بڑے برتن وغیرہ، یہ چیزیں جنات ان کے لیے بناتے تھے. یعمل، دوبارہ دیکھیے ترجمہ بھائی، یعملون لہ ما یشاؤ، بناتے تھے وہ جنات حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے، ما یشاؤ جو حضرت سلیمان علیہ السلام چاہتے، مم محاریبا محلوں میں سے، و تماثیلا اور مجسموں میں سے جی. تو یہ مجسمے ہوتے تانبے کے، شیشے کے، پیتل کے اور چیزوں کے، اس طرح مختلف قسم کے ان کے لیے وہ بناتے تھے. وجفان ان کل جوابی اور پیالے ہوتے تھے اور پیالے حوض کی طرح. وقدور راسیات اور جمی رہنے والی ہاں دیگیں. اعملوا آل داود شکرا، اعملوا تم عمل کرو، آل داودا ایا آل داودا، یا یہ حرف ندا یہاں محذوف ہے، اور یاد رکھیے حرف ندا میں سے صرف یا کو حذف کرنا جائز ہے، باقی کسی کو حذف کرنا جائز نہیں. حروف ندا آپ نے پانچ پڑھے ہیں، لیکن اس میں سے حذف کرنا صرف کس کو جائز ہے؟ یا کو. تو اعملوا یا آل داود شکرا، عمل کرو اے آل داود شکرن، بطور شکر کے. وقلیل من عبادی الشکور، اور بہت تھوڑے ہیں من عبادیا میرے بندوں میں سے، الشکور شکر گزار، اللہ فرما رہے ہیں اور بہت تھوڑے ہیں میرے بندوں میں سے شکر گزار، یعنی میرے شکر گزار بندے بہت تھوڑے ہیں، میرے شکر گزار بندے صحیح طریقے پر پوری طرح شکر گزار بندے بہت تھوڑے ہیں میرے.
دعا کرو اللہ ہمیں بھی اپنے شکر گزار بندوں میں سے بنا دے. فلما قضینا علیہ الموت, پس جب ہم نے فیصلہ کر دیا ان پر موت کا, یعنی حضرت سلیمان علیہ السلام پر. فلما قضینا علیہ الموت, پس جب ہم نے فیصلہ کر دیا علیہ ان پر, الموت موت کا, ما دلہم علی موتہ, تو رہنمائی نہیں کی ان کی موت پر, الا دابت الارض, مگر گھن کے کیڑے نے, الا دابت الارض, مگر گھن کے کیڑے نے, گھن کا کیڑا, دیمک مراد ہے, دیمک بھائی, دیمک جو لکڑی کو کھا جاتی ہے, کھوکھلا کر دیتی ہے, اسے ختم کر دیتی ہے, اور عربی میں اسے اراضتن کہتے ہیں. اراضتن حمزہ ہے شروع میں, پھر را ہے, پھر ضاد اور گولتا, اراضتن. حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے اللہ نے جنات مسخر کر رکھے تھے, اور آپ ان جنات کے ذریعے بیت المقدس کی تجدید کروا رہے تھے, نئے سرے سے تعمیر کروا رہے تھے. تو آپ کو اللہ کی طرف سے خبر دے دی گئی کہ آپ کی موت کا وقت قریب آ گیا ہے. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے نقشہ تیار کروا کر جنوں کے حوالے کیا کہ یہ اس طرح تم نے یہ ساری عمارت تعمیر کرنی ہے, اور پھر خود اپنے لیے شیشے کا ایک کمرہ تیار کروایا, اور پھر اس کمرے کے اندر داخل ہوئے اور اپنی لاٹھی کا سہارا لے کر کھڑے ہو گئے. بھائی لاٹھی کا سہارا لے کر عبادت میں کھڑے ہو گئے بھائی, اور کہتے ہیں کہ لاٹھی کو انہوں نے اپنی تھوڑی کے نیچے رکھ لیا بھائی. تو چنانچہ اسی حالت میں ان کی روح قبض کر لی گئی بھائی. تو روح قبض کرنے کے بعد بھی ان کا جسم اس لاٹھی کے سہارے اسی طرح کھڑا تھا, اور جنات جو تھے وہ کام میں لگے ہوئے تھے, وہ آتے دیکھتے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام عبادت میں مصروف ہیں بھائی, عبادت میں. انہیں تو علم نہیں تھا کہ ان کی روح قبض ہو چکی ہے. اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی عادت تھی کہ وہ مہینوں تک خلوت میں رہ کر عبادت کیا کرتے تھے, مہینوں تک خلوت میں رہ کے, تنہائی میں رہ کر عبادت کیا کرتے تھے. تو چنانچہ بڑے عرصے تک یہ اسی طرح رہا, حضرت سلیمان علیہ السلام کا جسم مبارک اسی طرح لاٹھی کے سہارے کھڑا تھا, اور جنات سمجھ رہے تھے یہ شاید زندہ ہیں, اسی طرح عمارت کی تعمیر میں لگے رہے لگے رہے لگے رہے بھائی, یہاں تک کہ مکمل کر لی بھائی. اور ادھر یہ جو لاٹھی تھی اس میں, اس کو اللہ نے اس میں دیمک پیدا فرما دی, وہ دیمک اس کو کھانے لگی. آہستہ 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 جب ختم ہو, کافی حصہ کھا لیا اور وہ لاٹھی اندر سے کھوکھلی ہو گئی, تو پھر وہ گری, حضرت سلیمان علیہ السلام کا جسم بھی گرا, اور پھر جنات کو پتا چلا کہ ان کا تو انتقال ہو چکا ہے, ان کا انتقال. تو بعض نے لکھا ہے کہ ان کے انتقال کو تقریباً ایک سال گزر چکا تھا تب ان جنات کو پتا لگا بھائی, بعضوں نے تین سال لکھا بھائی, تین سال تک وہ اسی طرح رہے. اور کہتے ہیں بعضوں نے, انہوں نے پھر اندازہ, ایک سال کا اندازہ اس طرح لگایا کہ اس کے دیمک کو اس لکڑی پر چھوڑا اور دیکھا کہ ایک دن رات میں یہ کتنا کھاتی ہے لکڑی کو. تو جب ایک دن رات میں جتنا کھایا, اس کی پیمائش کی اور حساب لگایا, تو اس حساب کے مطابق بھی ایک سال پورا بنتا تھا, ایک سال پورا بنتا تھا. لیکن بہرحال ایک سال اگر پورا بنتا ہے تو پھر تو یقیناً اس سے زیادہ مدت ہوئی ہوگی, کیونکہ دیمک ہر وقت تو کھانے میں نہیں مشغول رہتی, کسی وقت لکڑی کو کھا رہی ہے, کسی وقت نہیں کھا رہی, پھر کھائے گی, پھر کچھ رک جائے گی. تو اس طرح معلوم ہوا اس سے زیادہ ہی مدت ہوگی. فلما قضینا علیہ الموت, جب ہم نے فیصلہ کر دیا سلیمان علیہ السلام پر موت کا, ما دلہم علی موتہ, تو رہنمائی نہ کی, ہم ضمیر کس کو راجے, جنات کو, ما دلہم علی موتہ,
درت و رہنمائی نہیں کی ان جنات کی علام موتی حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت پر الا دابت الارض مگر کس نے گھن کے کیڑے نے. یہ ترجمہ میں نے کیوں کیا تفاسیر میں بھی یہی ملے گا تراجم میں آپ کو گھن کے کیڑے نے. بھئی یہ جو لکڑی کو جب دیمک لگ جائے تو کہتے ہیں لکڑی کو گھن لگ گئی ہے بھئی. اور گھن کا کیڑا بھئی دابا تو ہو گیا زمین پر چلنے والی چیز بھئی, چلو وہ کیڑا اس کا ترجمہ کر لیں بھئی. اور الارض, ارض کا معنی زمین کے نہیں ہے یہاں پر بھئی, ارض کا یہاں معنی زمین کے نہیں ہے بلکہ ارض یہ مصدر ہے, مصدر ہے وہ جو دیمک لکڑی کو کھاتی ہے وہ فعل کیا ہے لکڑی کو وہ جو کھوکھلا کرنے کا اس کا فعل ہے عمل ہے اس کو ارض کہتے ہیں. وہ جو گھن لگ گئی لکڑی کو اس کو کیا کہتے ہیں ارض کہتے ہیں. تو ارض یا ارض ارضن کے معنی ہوتے ہیں وہ دیمک کا لکڑی کو کھانا اس کو کھوکھلا کرنا. تو نہیں کی رہنمائی ان کی موت پر مگر گھن کے کیڑے نے تاکل من ساعتہ کھاتا رہا من ساعتہ ان کی عصا کو ان کی لاٹھی کو من سا عصا بھائی لاٹھی. تاکل تو رہنمائی نہ کی ان کی موت پر الا دابت الارض مگر گھن کے کیڑے نے تاکل من ساعتہ کھاتا رہا ان کی لاٹھی کو فلما خر جب وہ گر پڑے تبینت الجن تو یہ ظاہر ہوئی یہ بات جنوں پر جنوں کو یہ پتہ لگا اللہ کانوا یعلمون الغیب کہ اگر وہ جانتے ہوتے علم غیب. جنات کہا کرتے تھے ہم علم غیب جانتے ہیں بھائی, جنات کیا کہتے تھے ہم علم غیب جانتے ہیں, کوئی بھی بات پیش آنے والی ہو ہمیں پہلے سے پتہ چل جاتا ہے اور یہ دعویٰ کرتے تھے. تو جب وہ گر پڑے تو جنوں پر یہ حقیقت ظاہر ہوئی کہ اللہ کانوا یعلمون الغیب کہ اگر وہ غیب جانتے ہوتے ما لبثوا تو وہ نہ رہتے نہ ٹھہرتے فی العذاب المہین اہانت والے عذاب میں ذلت والے عذاب میں. بھائی اپنی مرضی کے خلاف کسی کے حکم پر کام میں لگے رہنا یہ بھی تو ذلت ہے بہت بڑی بھائی. تو وہ اپنی مرضی کے خلاف حضرت سلیمان علیہ السلام کا حکم ہوتا تھا اور وہ ان کے حکم کی خلاف ورزی کر نہیں سکتے تھے تو بہرحال مجبوراً لگے رہتے تھے جنات اور شیاطین. اور پھر ان کی وفات کے بعد بھی عرصے تک وہ اس عمارت کی تعمیر میں اور اس کو مکمل کرنے میں لگے رہے. تو پھر جب وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی لاٹھی کو وہ دیمک کھا گئی اور ان کا جسم مبارک نیچے گرا پھر انہیں پتا چلا کہ ان کے تو عرصہ ہوا انتقال ہو چکا ہے. تو اب ان پر یہ حقیقت ظاہر ہوئی کہ اگر وہ غیب جانتے ہوتے تو پھر اس طرح ان کی وفات کے بعد ذلت والے عذاب میں ذلت والے عذاب میں نہ رہتے بھائی. موت ہو گئی ان کی اور ان کو پتہ ہی نہیں چلا اتنے عرصے تک لگے ہوئے ہیں اسی طرح خدمت میں. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اس پر اشکال ہوتا ہے کہ جنات ہی کی بات ہو رہی ہے, جنات کو پتا چلا کہ وہ علم غیب نہیں جانتے. جنات کو پتا چلا بھئی اگر وہ علم غیب نہیں جانتے تھے یہ بات تو پھر ان کو پہلے سے ہی پتا ہوگی کہ وہ علم غیب نہیں جانتے, ویسے لوگوں کے سامنے دعویٰ کرتے ہیں. تو پھر کیا مانا کہ جنوں پر یہ حقیقت ظاہر ہوئی کہ وہ علم غیب نہیں جانتے؟ تو مراد یہ ہے بھائی ان کے جنات کے جو بڑے ہوں گے وہ دعویٰ کرتے ہوں گے کہ ہم کیا کرتے ہیں علم غیب جانتے ہیں. اور عام جنات کے بھی یہ یقین تھا کہ ہمارے بڑے کیا ہیں وہ علم غیب جانتے ہیں. لیکن جب کسی کو بھی پتہ نہیں ہے اور ایک سال سے زیادہ عرصہ ہو چکا ان کا انتقال ہو چکا اور یہ اسی طرح تعمیر وغیرہ کے کام میں دن رات لگے ہوئے ہیں تو اب یہ جو عام جنات تھے ان پر بھی یہ حقیقت ظاہر ہو گئی کہ ہمارے بڑے جو ہیں جنات وہ بھی علم غیب نہیں جانتے, وہ ویسے ہی باتیں کرتے ہیں. تو لوگوں پر بھی عام لوگ بھی یہ سمجھتے تھے کہ جنات علم غیب جانتے ہیں.
تو عام لوگوں پر بھی یہ حقیقت واضح ہو گئی، اور جو کمزور جنات تھے ان پر بھی یہ حقیقت واضح ہو گئی کہ یہ جو جنات ہیں، جو بڑے ہیں، ان کے یہ علم غیب نہیں جانتے، ویسے ہی باتیں کرتے ہیں. اگر علم غیب جانتے ہوتے تو حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کا تو ان کو پتہ چل جاتا، تو یہ لیکن اس کا بھی انہیں پتہ نہ لگ سکا بھائی. اور اسی طرح یہ خدمت میں بڑے لمبے عرصے تک مصروف رہے. ترجمہ سمجھ میں آ گیا جی؟ ایک دفعہ اور آخری آیت دیکھ لیجیے. فلما قضینا علیہ الموت، جب ہم نے فیصلہ کر دیا سلیمان علیہ السلام پر موت کا، ما دلہم علی موتہ، تو رہنمائی نہ کی ان کی علی موتہ سلیمان علیہ السلام کی موت پر، الا دابت الارض، مگر گھن کے کیڑے نے، تاکل من ساتہ، کھاتا رہا ان کی لاٹھی کو، فلما خر، جب وہ گر پڑے، تبینت الجن، تو یہ حقیقت تو یہ ظاہر ہوا جنوں پر کہ لو کانوا یعلمون الغیب، کہ اگر وہ جانتے ہوتے غیب کو، اگر وہ جانتے ہوتے پوشیدہ چیزوں کو، ما لبثوا، تو وہ نہ ٹھہرے رہتے، فی العذاب المہین، ذلت والے عذاب میں. چلیے بس، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.